कंस्ट्रक्शन होने के बाद, कलीसिया होने के बाद, सब कुछ होने के बावजूद फिर भी वो बेटे हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। मुझे तैयारी तो नहीं मिल सकी। मैं चाह रहा था कि मैं बहुत सारी तैयारी करूं, लेकिन हम सुबह 6 बजे तक जमाया के साथ रहे हैं। जमाया को 103 से बहुत फीवर रहा है सुबह 6 बजे तक, और हम सारी रात, मैं तो कम जाता हूँ, आपकी बात से ज़्यादा जाती है। मैं तो डेली के सुबह का भी आ जाता था। सारी रात हम दुआ करते रहे और सारी रात इसी चश्मे में सोए। लेकिन सुबह उठे, हमने कहा जो कुछ भी हो, तो मैं चर्च तो जाने जाऊँ। और जैसे ही सुबह जब नाश्ते के टाइम आखिरी दुआ की जमात को, तब लास्ट टाइम मैंने कहा चर्च जाना है। जब बोला चर्च जाना है, फीवर डाउन होना शुरू। पहला इसी हो गया, सारी रात नहीं हुआ। हमने मेडिसिन ली, हमने सब कुछ कर लिया, हमने दुआएं कर ली, हमने सब कुछ कर लिया। लेकिन सुबह जैसे ही हमने कहा जमात चर्च जाना है, जो भी हो चर्च आप जाएंगे और आप खुदावंद के नाम को चला दें। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बेदल करने वाला इस हद तक भी जा सकता है। सिचुएशन को समझे, जब आपका दुश्मन है वो इस हद तक भी जा सकता है, आपको किस हद तक बेदल करेगा वो। हालेलुया, थोड़ा सा सुनिए। थैंक यू जीसस, थैंक यू। मैं फिर कह रहा हूँ, आपका दुश्मन थोड़ा सा, थोड़ा सा, थैंक यू जीसस, थोड़ा सा बुलाएं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, थैंक यू जीसस। सो मैं कह रहा हूँ कि हर शख्स बेदली का शिकार है। हर शख्स, कोई हालात से, कोई वक्त से, कोई बीमारी से, कोई लाचारी से, हर किसी का कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर है जिसके पास वो बेदल है। अब बाइबल मुकद्दस हमें क्या सिखाती है इसके बारे में? ये सीखना हम पर हमें जरूर सीखना और समझना चाहिए। फरमाया हम निकालें और कलाम से सब कहेंगे हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जी पढ़िए मूसा की किताब 24वां बाब 10वीं आयत। जी मुकद्दस में से पढ़ेंगे, पुराने अहदनामा में से मिसाल की किताब उसका 24वां बाब उसकी 10वीं आयत से। कुरान मुकद्दस में इस तरह से लिखा है, अगर तुम मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए। हालेलुया, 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 हालेलुया। हर शख्स मुसीबत में पड़ता है, हर शख्स पर मुसीबत आती है। ये तो रियलिटी है, ये तो क्या है, ये ट्रू है, रियलिटी है। ये हर शख्स पर मुसीबत आती है और हर शख्स पर दुख भी आता है, परेशानी भी आती है, बीमारी भी आती है, आजमाइश भी आती है, बुरा वक्त भी आता है, अच्छा वक्त भी आता है, खुशहाली भी आती है, शादमानी भी आती है, हर शख्स के लिए। लेकिन ईमानदार के लिए कुरान का कलाम क्या कह रहा है? ईमानदार के लिए क्या है? हम बहुत कम समझते हैं ईमानदारी को। ईमानदार बोलना या किसी से कहलवा देना बहुत अच्छी बात है, बहुत सुनने को बड़ा अच्छा लगता है। हमें लोग ईमानदार समझते हैं या ईमानदार कहते हैं। ईमान पर रहना और ईमान पर खड़ा होना बड़ा मुश्किल है। ईमान पर चलना, ईमान पर रहना, ईमान पर चलना और ईमान पर खड़ा होना इंतहाई मुश्किल है। मेरे लिए भी और आपके लिए इंतहाई मुश्किल है। ये वो हद है ईमान की, यहाँ से आप या तो जीरो हो जाएंगे या फिर हीरो हो जाएंगे रूहानी तौर पर। सब कहेंगे हालेलुया, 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 दूसरी कहेंगे हालेलुया। हालेलुया। या तो आप पुरउम्मीद हो जाएंगे, या तो आप फेथफुल हो जाएंगे, या तो स्ट्रांग हो जाएंगे, और या फिर ये हो जाएंगे
जीरो बना। और बहुत सारे लोग जीरो बनना पसंद करते हैं, जीरो होना पसंद करते हैं। सब हालेलुया हालेलुया। बोलिए जरा। अगर तू मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए तो तेरे लिसन, सुनिए इस बात को जरा अंडरस्टूड करते हैं। अगर तुम मुसीबत के दिन क्या हो जाए, बेदिल हो जाए, दिमाग काम करना बंद, सोच काम करना बंद, अकल काम करना बंद, एज बात सिचुएशन आपको हैंडल करना नहीं आ रहा, एक ना अचानक आपके ऊपर वो काम हो गया जो आपने सोचा ही नहीं है, आप उसे हैंडल नहीं कर सकते, आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते, और पी के ईमानदार होते हुए हम बहुत सारी जगहों पर बेदिल होते हैं, बहुत सारी चीजों का सामना नहीं कर पाते, ठहर नहीं पाते, रुक नहीं पाते, हम मुकाबला नहीं कर पाते, हम फेस नहीं कर पाते, बहुत सारी चीजें। दुआ करना सारा अमल बहुत अच्छा है, लेकिन दुआ करने के साथ साथ आपको फेस भी करना पड़ेगा, अपने दुश्मन के सामने खड़ा भी होना पड़ेगा, फेस भी करना पड़ेगा, फेथफुल भी रहना पड़ेगा, फेथ पर चलना भी पड़ेगा, फेथ पर कायम भी रहना पड़ेगा। सब हालेलुया हालेलुया। जी। अगर तू मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए, अगर तुम मुसीबत के दिन क्या हो जाए, बेदिल, हाय बीमारी नहीं जान सकता। आपने ये लफ्ज़ सुन बोला और अमीर से सुन लिया, वो आपकी जान नहीं छोड़ेगा। जहाँ आपके मुंह से निकाला, जहाँ आपकी सोच ने सोचा, जहाँ आपके दिल में नेगेटिव पॉइंट आया, वही आपका हथियार, आपके खिलाफ दुश्मन वही इस्तेमाल करेगा। आपको पता बहुत से लोग एक ही चीज, एक ही नेचर से बाहर क्यों नहीं आते, एक ही कमजोरी से बाहर क्यों नहीं आते? इब्लीस वही उन्हीं का हथियार है, उन्हीं के खिलाफ वही इस्तेमाल कर रहा है। प्रॉब्लम ये है, हम एज पर ना सिचुएशन को समझ रहे हैं, ना उस प्रॉब्लम तक पहुंच रहे हैं जो इब्लीस क्रिएट करता है। इब्लीस हमारा सामना करता है, इब्लीस उन्हीं हथियारों को इस्तेमाल करता है, उन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल करता है, और बार बार करता है, बार बार करता है, बार बार। और ये सारा कुछ करने का मकसद एक ही है कि हमें बेहतर करते हैं, हम ईमानदार रहें, हम फेथ पर खड़े ना रहें, हम ईमान पर चले ना, हम ईमान पर रहे ना। बेदिल करने के पीछे एक ही रीजन है। अगर आप 10 साल से शिफा नहीं पा रहे तो इसका मकसद है, फॉल्ट खुदा में नहीं है, कादर में भी नहीं है, उसका मकसद है आपकी बेदली है, आपकी बेयकीनी है, आपकी नाउमीदी है, आपका तवक्कल नहीं है। आप मुंह से तो कह रहे मैं खुदा पे तवक्कल रखता हूं, मैं रखता हूं, मैं ईमान लाता हूं, लेकिन जो ईमान के क़वानीन है उसे आप पूरा नहीं करते। हालेलुया हालेलुया। अगर मुसीबत के दिन क्या हो जाए, की हो जाए, की हो जाए, की हो जाए, और बहुत सारे लोग मुसीबत के दिन में जो आएगी देखी करें, मुसीबत ही बड़ी है, टेंशन ही बड़ी है, परेशानी बड़ी है, हालात ठीक नहीं है, वक्त ठीक नहीं है, सब कुछ ठीक नहीं है, सिकनेस है, बीमारी है, कमजोरी है, ये है, वो है, ऐसा है, वैसा है, सब कुछ। पहला काम आपकी दुआ स्टॉप करता है और दुआ ही ना करता है। मुझे पता है दुआ करेगा तो काम खराब होगा। आपको बेदिल करता है, केड़ी सुनी जाती है, पहले कौन सी सुनी जाती है, कौन सी सुनी जा रही है? खुदा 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 ईमान का खुदा है, और इब्लीस शक पैदा कर रहा है, बेदिल कर रहा है आपको। जब तक हम बेदिली से बात नहीं आएंगे, हमारी कश्ती डूबती है। हमारी कश्ती क्या हो जाएगी? पानी गाड़ते रहोगे,
سراغ بند کر دو. میری بات سمجھے گا رضا بھی کہ ہم پانی نکالتے رہے. بہت سارے لوگ زندگی میں بہت جدوجہد کرتے ہیں لیکن پھر بھی ناکام ہوتے ہیں. اتنی محنت, اتنی جدوجہد کرنے کے, اتنی کاوش کرنے کے باوجود بھی ناکامی صاف نظر آ رہی ہے. ریزن کیا ہے؟ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ ریزن کیا ہے, وجوہات کیا ہے. کبھی بیٹھ کر اپنی زندگی میں اپنے بارے میں خود سوچا کریں. آپ کی کمیاں کمزوریاں بھی نظر آئیں گی اور آپ کی اچھی باتیں بھی نظر آئیں گی. سب کہیں ہاللیلویا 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 ہاللیلویا. ہاللیلویا. یہ بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہاں ٹھیک کہاں غلط ہے. اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جائے تو کیا ہو جائے گا؟ پڑھیے. اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جائے, اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جائے تو تیری طاقت بہت کم ہے. تیری طاقت بہت کم ہے. آپ کو پتا میں سب سے زوراور اس وقت ہوتا ہوں جب میں دعا کرتا ہوں, ورشپ کرتا ہوں. سب سے میں حقیقت مذہب پر کھڑا ہوں کہہ رہا ہوں. سب سے زوراور اس وقت ہوتا ہوں میں جب دعا کرتا ہوں, ورشپ کرتا ہوں. میں گھر میں بھی ایسے کرتا ہوں. سب سے زیادہ زور مجھے اس وقت آتا ہے. اگر آپ ساری رات میرے ساتھ بیٹھے تو میں اسی زور بڑھے گا, کم نہیں ہوگا. میں پھر کہہ رہا ہوں سب سے زوراور اس وقت ہوتے ہیں جب دعا اور ورشپ کریں. کاش یہ بات ہمیں سمجھ آئے. اور سب سے کمزور وہ شخص ہے جو نہ دعا کرے نہ ورشپ کرے. سب سے کمزور وہ ہے. وہ تو ٹھیک ہوئے گا, ٹھیک ہوتا ہے تو 5-6 روپیہ کھانا ہے, لیکن میں روحانی طور کی بات کر رہا ہوں, میں اسپرچل طور کی بات کر رہا ہوں. جہاں سے ابلیس ہمیں کیا کرتا ہے؟ بے دل کرتا ہے. اور بہت سارے لوگ آج خدا سے ایسے لگ رہا ہے جیسے بے دل ہے, ایسے لگ رہا ہے جیسے ناراض ہے, ایسے لگ رہا ہے جیسے مایوس لوگ ہیں, ایسے لگ رہا ہے جیسے بے یقینی لوگوں میں شامل ہے, ایسے لگ رہا ہے لوگ ناامید ہو چکے ہیں, ایسے لگ رہا ہے کوئی امید نہیں نظر آ رہی. چہروں سے, زندگیوں سے, دلوں سے, آپ کی باڈی لینگویج سے, آپ کے کردار سے, آپ چیز سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ ایسے لگ رہا ہے جیسے بے دل ہو چکے, ناامید ہو چکے. آپ کا بھروسہ خدا سے اٹھ چکا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. ہاللیلویا. اگر تو مصیبت کے دن کدوں مصیبت ہے. کب؟ اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جائے تو تیری قوت کیا ہو جائے گی؟ بہت کم نہیں, بہت یعنی زیرو ہے. روحانی طور پر زیرو. اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جائے تو کیا ہو جائے گا؟ روحانی طور پر زیرو, ایمان زیرو. سب ہاللیلویا. میرے ساتھ نکالیے سر جزات کی کتاب 5ویں آیت. میں کہتا ہوں خدا ہمیں کس طرح زیرو سے ہیرو بناتا ہے. سب کہتے ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. ہاللیلویا. جزات 14 آیت 5. اور کچھ پچھلا سب کہتے ہاللیلویا ہاللیلویا. جی بڑھیے. کتنے لوگ نے جو زیرو لینا چاہتے ہیں؟ کتنے لوگ نے جو زیرو لینا چاہتے ہیں؟ کوئی نہیں. اچھا کتنے لوگ نے جو زیرو کی ڈگری سے ہیرو کی ڈگری میں آنا چاہتے ہیں؟ وہ والے نہیں جو
اس ہیرو کے لیے، اس زیرو سے ہیرو ہونے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں. سب کے ہالیلویا. اگر آپ بات سمجھ جائیں گے آج تو آپ اس راہ کی طرف چل نکلیں گے جہاں آپ کو خدا ہیرو بنائیں گے. آمین آمین. سب کے ہالیلویا. پالوس ہیرو تھا لیکن بائبل کا آج کیا ہے؟ خدا زیرو سے کیا بناتا ہے؟ ساؤل سے کیا بناتا ہے؟ ساؤل سے کیا بناتا ہے؟ ساؤل سے کیا بناتا ہے؟ سب کے ہالیلویا. جی. پھر سمسون اور اس کے ماں باپ تمنت کو چلے. پھر سمسون اور اس کے ماں باپ کہاں چلے؟ تمنت کو چلے. تمنت کو چلے. اور تمنت کے پاکستانوں میں پہنچے. اور تمنت کے پاکستانوں میں پہنچے. اور دیکھو ایک جوان شیر سمسون کے سامنے آ کر گرجنے لگا. دیکھو ایک جوان شیر آ کر کی کر لگا؟ گرجنے لگا. ساڈے سامنے کون آ جائے؟ شیر کی گالی تو کتا بلی آ جائے. ساڈے حوصلے بلند جڑے نے وہ زیرو تے آ جاتے ہیں. جڑے بلند ترین حوصلے نے ساڈے کتے آ جاتے ہیں؟ زیرو دے. آپ کو پتا میں کتا کسے کہتا ہوں؟ چھوٹے موٹے ٹوٹے پھرتے ہیں. اب اتنے کریں گے ٹھیک ہے. کتا آ جائے تو سانو اکیلا کے نہ سامنے گا وہ نہیں سانو اکیلا آیا ہوں. وہ چھوٹا موٹا جاتے کہ جس کے پسند کتا ہمیں آگے لگا کے تھا اور ہم آگے ہوتے کتا پیچھے ہوتا ہے. سب کے ہالیلویا. ہالیلویا. کتے دیا بہنا کون نے؟ بلیاں تسینا. وہ آ جائے تو ہمارا جینا حرام. میں پھر کہہ رہا ہوں سچ سے بات بتا رہا ہوں. پڑھیے ذرا اسے. سمسون کے سامنے اب کیا آ چکا ہے؟ جوان شیر آ چکا ہے. کون آ چکا ہے؟ جوان شیر. کیڑی مصیبت آئی ہے؟ ہاتھ بیٹھ گئے. کئیاں دا بی پی لو ہے نا. ہاتھ بیٹھ گئے. ان کے لیے بلڈ پریشر ہائی لو سمجھ عقل بند کریے بھی. اب اس کے سامنے کیا آ چکا ہے؟ کیا آ چکا ہے؟ جوان شیر آیا. جی. دیکھو ایک جوان شیر سمسون کے سامنے. دیکھو ایک جوان شیر سمسون کے سامنے آیا. آ کر گرجنے لگا. آ کر کی کر لگا؟ کیا کرنے لگا؟ کی کر لگا؟ شیر کو پیار تو کرنے نہیں آیا نا. شیر کیا کر رہا ہے؟ گرجنے کے لیے آیا. تو میں گرجنے کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے گرجنے کا؟ کیا مطلب ہے؟ تسی جو تو زور زور غصے نہ بولو تو کی مطلب ہے؟ تسی مارن لی تسی لڑن لی کوئی. اب یہ کیا اس سے کیا ظاہر ہو رہا ہے؟ اب یہ مارنے کے لیے تیار ہے. اب یہ پھاڑنے کے لیے تیار ہے. اب یہ ہلاک کرنے کے لیے تیار ہے. جوان شیر کیا کرنے لگا ہے؟ زور زور سے کیا کرنے لگا ہے؟ للکار رہا ہے. گرجنے کے لیے گرج رہا ہے. تب خداوند کی روح اس پر زور سے نازل ہوئی. سب کہہ کے ہالیلویا. سوے لوگوں اٹھو. کیا نازل ہوئی ہے؟ آئی نہیں سمجھتا. آئی نہیں کیونکہ بیان نہیں کرام. اگر بیان ہوتا تو آپ سمجھ جائیں. یہی تو بات پرابلم ہے ہمارا. اب جب شیر آ چکا ہے, جب ہم بے دل ہو چکے ہیں, جب حالات ہمارے سامنے ہے, وقت ہمارے سامنے ہے, وہ چیز ہمارے سامنے ہے جس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, جس کا سامنا نہیں کر سکتے, جس کو دیکھ کر ہم پریشان اور گھبرا رہے ہیں. سنیے ذرا کیا ہوا ہے. پڑھیں. تب خداوند کی روح اس پر زور سے نازل ہوئی. سب کا ہاللویا. ہاللویا. ساتھ جو سویا ہوا اس کو جگائیں, اس کو بولے خدا کا کلام سنیے اور سمجھیے. یہ آپ کو شیر بنانے کے لیے ہے. ہاں یہ آپ کو کیا ہے؟ یہ کلام کس کے لیے؟ آپ کے لیے, تاکہ آپ کیا بنے؟ شیر بنے. سب کا ہاللویا. ہاللویا. جی. اور اس نے اسے بکری کے بچے کی طرح چیر ڈالا. اور اس نے شیر کو کیسا کیا؟
हालेलुया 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 हालेलुया। हालेलुया एज पर सिचुएशन फैसला करना डिपेंड करना है। शेर सामने है, शेर गर्ज रहा है, ललकार रहा है, दुश्मन सामने है। उसे क्या किया? उसे क्या किया? बकरी के बच्चे की तरह क्या कर दिया? किसके किसके वक्त से, किसके बाहर से, किसके वसीला से? खुदावन का रसूल पर क्या कर रहा है? हाँ? नहीं, ऐसे प्रॉब्लम। मुझे नहीं पता कलाम को आप समझते कितना है, और किसी गल डालो कलाम ये गल करने के लिए गौर हो। मैं कह रहा हूँ हम हमारी अंडरस्टैंडिंग कितनी है कलाम पे, लगाव कितना है, हमारा सेंस कितना है इसे कैच करने का। अब शेर सामने है और गर्ज रहा है और रूह कुदुस क्या कर रहा है? जोर से नाज़िल हो रहा है। कैसे? जोर से नाज़िल। कैसे? जोर से नाज़िल। जितना रूह कुदुस का जोर करना चाहेगा, जो मुसीबत आएगी किसी पे नहीं होगी। पैदल हो दिया ही वजह, बहुत कम होने की वजह यही है। ना इसे कोई डर आ रहा है, ना ये खौफजदा हुआ, ना ये बेदल हुआ, ना ये नाउम्मीद हुआ, ना ये भागा है, ना ये किनारा कशी की है इसने, ना इसने रास्ता बदला है। हम खुद ब खुद बिली तरह का बात कर रास्ता बदल जाए दुश्मन। अगर रूह कुदुस की कुव्वत हम पर जोर से नाज़िल हुई है, आपके साथ रूह कुदुस की कुदरत जोर से है, तो याद रखें आप सिचुएशन का मुकाबला कर सकते हैं, हालात का मुकाबला कर सकते हैं, वक्त का मुकाबला कर सकते हैं, बीमारी का मुकाबला कर सकते हैं, बेदिली का मुकाबला कर सकते हैं, नाउमीदी का मुकाबला कर सकते हैं। हर सिचुएशन का आप मुकाबला कर सकते हैं, लेकिन अगर रूह कुदुस का जोर है, अगर रूह कुदुस की कुव्वत है, अगर रूह कुदुस की कुदरत है, तब सब कहें हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। कितने लोग चाह रहे हैं कि मैं इस कलाम को कंफ्यूज करूं? क्या मत सुनिए, मुझे नहीं पता आपका कलाम सुनने से। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे जबरदस्ती मैं आपको बताना चाह रहा हूं। आप सुनना सीखना नहीं चाह रहे, मैं जबरदस्ती सिखाना चाह रहा हूँ। सब कहें हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। पढ़िए जरा। और उसने उसे बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला, उसने उसे बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला, उसके हाथ में कुछ ना था, उसके हाथ में कुछ ना था। उसके हाथ में कुछ ना था। मैं कह रहा हूँ चीजों पर डिपेंड ना करें, अपने वसाइल पर डिपेंड ना करें। जितने लोग चीजों वसाइल पर डिपेंड करते हैं, उसके हाथ में कुछ भी नहीं, संसूर के हाथ में कुछ भी नहीं है। लेकिन ये बताना पसंद करूंगा, उसके अंदर जरूर रूह उसका जोर है। हाथ में कुछ नहीं है, हथियार कुछ नहीं है, साथ कोई नहीं है, कोई नहीं बताने वाला, कोई नहीं सिखाने वाला, लेकिन रूह कुदुस का जोर और कुव्वत उसके अंदर वो भरा हुआ शख्स है। नापे में होने की वजह नहीं है। अजी दुआई नहीं करनी है, तेरी मुश्किल ना 5-10 मिनट मसा साढ़े देता है। हम क्यों नहीं जोरावर होते, हम क्यों बेदल रहते हैं, थके थके। मैं एक मैसेज सुन रहा था नेट पर कि थकने की भी बदबू है, काम चोरी भी तो है ही है, थकने की बदबू है, बीमारियां लगाने वाली भी बदबू है, जो जिस्म को बिल्कुल नढाक रखती है, ये भी बदबू है। सब उसने आदम ने कहा कि मैंने 70 बदबुएं एक औरत से निकाली, और सब से मुश्किल तरीन वो बदबू थी जो थकावट, थके थके नभाल बेदल। थकावट भी बदबू है।
हालेलुया हालेलुया। हालेलुया थकने की बदबू है, बेदिल करने की बदबू है, बीमारी लगाने की बदबू है, आपको कैप्चर करने की बदबू है, आपके जहन को कैप्चर करने की बीमारियां, तासीरें, बदबुएं हैं जो आपके जहन को कैप्चर करती हैं। हालेलुया हालेलुया जी। रुक। उसके हाथ में कुछ न था, लेकिन जो उसने किया उसे अपने माँ बाप को ना बताया। सब कहेंगे हालेलुया। हालेलुया उसने किया, उसने माँ बाप को, ना बताया उसे माँ बाप को, ना बताया उसे माँ बाप को, ना बताया सब कहेंगे हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया जब रूह कुदस जोर से नाज़िल हुआ तो समसून ने क्या कर दिया? इसी समसून को पढ़ूंगा नहीं, जिन्हें मैं उस सुते ने अपने जोर का दिया। सब कहेंगे हालेलुया हालेलुया इन्हें उठाऊंगा, सब कहेंगे हालेलुया, हालेलुया जोर से कहेंगे हालेलुया। हालेलुया अपने लिए जोर से तालियां बजाएं। जब तक एक एक शख्स ताली बजाया जाएगा, कलाम की साथ करेगा। क्या समझूं के हाथ में कुछ ना था, लेकिन किसे मारा? किसको मारा? किसकी कुव्वत से? किसकी कुव्वत से? किसकी कुदरत से? किसकी हिकमत से? हालेलुया। आपको नहीं पता आपका सबसे बड़ा हथियार रूह कुदस है। पावर ऑफ होली स्पिरिट, पावर ऑफ गॉड, रूह कुदस की कुव्वत, रूह कुदस की कुदरत सबसे ज्यादा बड़ा हथियार जो आपको पैदा नहीं होने देता, जो दुश्मन पर हमेशा विक्ट्री दिलाता है, फतह दिलाता है। हालात कैसे भी क्यों ना हो, वक्त कैसा भी क्यों ना हो, दुश्मन सामने जैसा भी क्यों हो, लेकिन अगर आप रूह कुदस की कुव्वत से भरे हुए हैं तो आप हमेशा पाते रहेंगे, आप बेदिल नहीं होंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया बीमारी में दिए यीशु, हाँ यीशु हाँ, यीशु तो यीशु भी कह रहे थे बीमारी भी निकाल रही, ऐसा कर यीशु भी कही जा रहे थे बीमारी भी निकाल रही। वजह क्या है? बेदीनी, बेयकीनी। हालेलुया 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 हालेलुया। हालेलुया मैं आपको कहता हूँ रूह उसकी कुव्वत और कुदरत है क्या? जो रूह कुदस दिल पर कसरत से नाज़िल होता है, उनकी तो हड्डियों से मुर्दे जिंदा होते हैं। हालेलुया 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 हालेलुया। हड्डियों में इतना मसा पता भरा हुआ है। एलीशा मर चुका है, मुर्दा उस कब्र में डाला गया, और जो ही इस हड्डी के साथ मुर्दा लगा, मुर्दा कब्र से, हालेलुया, हालेलुया इतना मसा, इतने मसे के सामने कोई डर सकता है? हाँ, कुछ भी नहीं, बंदा मर गया, हड्डी से मुर्दे लगी तो मुर्दा जिंदा। किसकी कुव्वत है? आज बेदिल होने की आपको वजह बता, हम बेदिल क्यों हैं? हमारे अंदर नामीगी क्यों है? हम सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन नामीगी से फिर भी नहीं बाहर, खिदमत भी कर रहे हैं, कलाम भी सुना रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन बेदिली से बाहर नहीं आ रहे, नामीगी से फिर भी बाहर नहीं आ रहे। वजह क्या है? हालेलुया हालेलुया माँ की किताब निकाला है सब। माँ का जब आप उसकी याद आए, मैं आपको एक वादा याद दिलाता हूँ। आज बहुत सारे लोगों के पास रूह कुदस है, लेकिन रूह कुदस की कुव्वत नहीं है। लेकिन जब रूह
آج بہت سارے لوگ زبانیں بول رہے ہیں روح القدس ہے لیکن روح القدس کی قوت نہیں. اگر روح القدس کی قوت ہو تو دشمن کبھی سامنے نہیں کہہ سکتا. ہم حالات کا اور وقت کا مقابلہ کر سکتے ہیں. ہم اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں. ہم بے دلی سے باہر آ سکتے ہیں. ہم نا امیدی سے باہر آ سکتے ہیں. ہم اپنی ٹینشنوں پریشانیوں سے باہر آ سکتے ہیں. ہم اپنی فکروں سے باہر آ سکتے ہیں. اکثر میں کہنا جنہ ذکر بیماریاں دا کہ اپنی پریشانیاں نہ کر دے گو انہاں کے یسوع نہ کر دے گو. یعنی کہ ہم اسٹریٹ فارورڈ ابلیس کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں. سنوا ہو سنوائی ہو سنوا کی سنوجو پہ اسٹریٹ فارورڈ. ہمیں نہیں پتا, ہمیں اتنی ہم شاید شعور نہیں رکھتے اتنا. ہم ابلیس کا واضح اقرار کر رہے ہوتے ہیں اور یہاں کی ایسے ہو گیا. میں کہتا ہوں اتنا کبھی خدا کا آپ ذکر کر رہے ہو تو آپ میں ایک بھی بیماری نہ رہے, ایک بھی مصیبت نہ ہو, ایک بھی دکھ نہ ہو, ایک بھی پریشانی نہ ہو. آپ کبھی بے دل نہ ہو, آپ کبھی ناامید نہ ہو. سب پہ ہاللویا. جی میں آپ کو میرے آپ کے یسوع کا وعدہ یاد رکھوں گا. سب پہ ہاللویا. میں کہتا باپ اس کی آنکھیں آئی. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا. سنیے سب پہ ہاللویا. آپ کا دھیان مجھے بالکل پسند ہے. ہوتا ہے کہ ٹینشن ہوتا ہے نہ کلام آپ دھیان سے سن رہے ہیں نہ مجھے مزہ آ رہا ہے. سب کہہ گیا ہاللویا. ہاللویا. یسوع نے کیا وعدہ کیا ہے پڑھیے ذرا. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا. اب یسوع کا کہنے کا مقصد کیوں یسوع نے کہا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تم دعا پاؤ. کتنے لوگ روح القدس نہ پڑھیں گے. کتنے بیچارے انجلا کے بیٹھے ہیں جب نگڑے بٹھایا جاتا ہے آگے بٹھایا. روح القدس سے معمول شخص ایسے بیچارے جاتے ہیں. لنگڑے بٹھا بٹھایا بیٹھا. اب 5 لوگ روح القدس سے معمول لوگ بے بس, حالات کا سامنا نہیں ہے, وقت کا سامنا نہیں ہے, یعنی ڈر اور خوف, ٹینشن, پریشانی نے کچل دیا. باتیں بہت سخت ہیں لیکن بہت کڑوی بھی ہیں. اگر آپ یہ سمجھ جائیں گے ہو سکتا ہے کوئی سامنے کرنٹ لا دے اسی ہو جائیں گے. یسوع مسیح نے کیوں کہا جب تم روح القدس پاؤ گے تو قوت پاؤ گے. اسی کو پتا کیوں کہا تھا کیوں یسوع علی کہہ سکتا تھی تم روح القدس پاؤ گے. یسوع مسیح نے کیوں کہا کہ جب تم روح القدس پاؤ گے تو قوت پاؤ گے. یہ کیوں کہنا پڑا, کہنے کا مقصد کیا ہے؟ سوچے ہی میرے سوال ہاللویا. اتنا وقت کتنے سارے اور سوچیے آپ کو پتہ کلام کے لیے میں سمجھ آتا ہے کہ ہم کلام پر کبھی سوچتے ہی نہیں. کلام ہماری زندگیوں ہمارے ذہنوں میں ہمارے باطن میں کیوں جاتا ہے. ہم ضروری سمجھتے ہیں تو آپ سو جائے تو ہم اس پر کبھی سوچتے نہیں. میرے بہنوں کہتی بہت صاف بہت لمبا کلام سنتے جا نہیں سکتے کدھر ہے سب کہہ ہاللویا. اس مسیح نے کیوں کہا تھا بڑے فخر کا دعوے فخر ہونا چاہیے لیکن روح القدس کی وہ قوت اور قدرت بھی ہونی چاہیے. روح القدس کے وہ کام اور کردار بھی ہونا چاہیے. روح القدس سے بھرا بھی ہونا چاہیے. روح القدس کی معمولی بھی ہونی چاہیے. بےدلی اور ناامیدی جو شخص آپ کو بے دل نظر آ رہا ہے چاہے جتنا مرضی بڑا پا دے مطلب جو بے دل ہے روح القدس کی قوت ہے.
آپ میں سے 10 گھنٹے دعا کریں اگر آپ روح القدس کی قوت کو نہیں جوڑے. آپ کو پتہ میں اکثر کہتا ہوں فرائیڈے کو میں روح القدس کی قوت سے پڑھتا ہوں. صرف ہم پڑھنا پسند کرتے ہیں اور سنڈے کو ہم بانٹنا پسند کرتے ہیں. تو کہیں ہاللویا. آج اتنا ہوتا ہے بریانی پہلے اچھا پکاؤنی نہیں تو پہلے بانٹو. پہلے پکاتے ہیں تیار کرتے ہیں پھر بانٹتے ہیں. ہاللویا. زور سے کہیں ہاللویا. آپ کو پتہ ہے فرائیڈے کو بہت کم لوگ آتے ہیں. انہوں نے پتہ ہوتا ہے کہ میٹنگ ہے تو آج بات کرتے ہیں. قاضی صاحب نے بیان نہیں دیتے کیوں نہیں دیتے دعا کرو. مجھے پتہ ہے سارا کچھ نہیں پتا لیکن میرا یہ کام ہے کہ میں آپ کو روح القدس کے لیے پیار کروں. ہاللویا. دوسری کہے ہاللویا. ہاللویا. آپ کو پتہ ہے ایک اچھا ٹیچر سمجھتا ہے کہ میرا شاگرد ایک اچھا استاد بنے. کی بنے؟ چیلا ہی نہ رہے شاگرد ہی نہ رہے. ایک اچھا ٹیچر سمجھتا ہے کہ میرا شاگرد اچھا کی بنے استاد بنے. میں تمہیں شاگرد نہیں بنانا چاہتا استاد بنانا چاہتا ہوں. اپنے لیے تالیاں بجائیں گے. آپ جیسے بھی بولیں لیکن میں آپ کو شاگرد نہیں بنانا چاہتا. میں آپ کو کیا بنانا چاہتا ہوں؟ کی بنانا چاہنا؟ سب کہیں گے ہاللویا. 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 یسوع مسیح کو پتا تھا کہ بہتر ہو جائیں گے. یسوع مسیح کو پتا تھا یہ گھبرا جائیں گے. یسوع مسیح کو پتا تھا یہ ڈر جائیں گے. یسوع مسیح کو پتا تھا یہ دروازے بند کریں گے. یسوع مسیح کو پتا تھا جب میں ساتھ نہیں ہوگا تو بہت سے لوگ بے دل ہو جائیں گے, ایمان سے پھر جائیں گے, گمراہ ہو جائیں گے. بہت سارے لوگ مصیبتوں کا سامنا نہیں کر پائیں گے. تمہیں پتا تھا اس لیے اسے کہا جب تم روح القدس پاؤ گے تو کیا کرو گے؟ ہاللویا. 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 یسوع مسیح نے کہا جب تم کیا پاؤ گے؟ میں تمہارے ساتھ ہوں پھر تمہارے سب کہیں گے ہاللویا. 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 40 دن تک یہ لوگ بے دل کیوں رہے؟ بلکہ 50 دن تک یہ لوگ بے دل کیوں رہے؟ کلام ہے ایسی یسوع دے نال رہے شاگرد بھی سن سب کچھ تھا. چرچ بھی ہے, کلام بھی ہے, دعا بھی ہے, سب کچھ. لیکن بے دل ہونے کی وجہ کیا ہے؟ خوف کی وجہ کیا ہے؟ ڈر کی وجہ کیا ہے؟ ابلیس کا سامنا نہیں کر پا رہے, وجہ کیا ہے؟ دشمن اور حالات کا سامنا نہیں کر پا رہے, کھڑے نہیں ہو پا رہے. بے دلی کی وجہ کیا ہے؟ ایک ہی وجہ. یسوع مسیح کو پتا تھا یہ ڈر ہوگی, اور آج بھی پتا ہے یسوع مسیح کو میرے لوگ بے دل ہو گئے. میرے لوگ مقابلہ نہیں کر پائیں گے, میرے لوگ ٹھہر نہیں پائیں گے, میرے لوگ دشمن کو فاتح نہیں ہو پائیں گے, میرے لوگ بے دل ہو جائیں گے, میرے لوگ نا امید ہو جائیں گے, میرے لوگ چلو نیچے چھوڑو نیچے جاؤ. یسوع مسیح کو پتا تھا سچویشن یہ ہونے والی ہے, حالت یہ ہونے والی ہے, اسی لیے اس نے کیا دیا اس حالت اس سچویشن کے لیے کیا دیا ہمیں؟ کی دیتا کتنے لوگ کا روح القدس کا یہ سچویشن ٹینشن ہے بی پی لو کر رونے نہیں ساڑھے نہیں کیا کہیں گے آپ کو روح القدس کس لیے دیا؟ کتنا لوگ روح القدس سے بھرے ہوئے ہیں؟ کھڑے ہو صرف روح القدس سے معمول بیٹھے جو روح القدس سے معمول شکل دکھائے اس کو
صرف جو روح القدس سے معمول شخص ہے وہ کرے گا. ہاللویا. دوسری کہیں گے ہاللویا ہاللویا ہاللویا. آپ کے لیے کیا ہے؟ روح القدس. روح القدس کا کام کیا ہے؟ ہمیں کیا دینا؟ کیا دینا؟ پیدل نہیں ہونے دے، گمراہ نہیں ہونے دے. روح القدس جب زور سے نازل ہوا تو اس نے کیا کر دیا؟ شیر کو کیسے پھاڑا؟ سب کہیں گے ہاللویا ہاللویا. زور سے کہیں گے ہاللویا. بکریاں بننا چھوڑو، شیر بننا سیکھو. کیا بننا سیکھے؟ کیا بننا سیکھے؟ میں یہودا دا شیر ببر دا کی ہے کی ہے. میں اکثر کہتا ہوں شیر کا بچہ کیا ہوتا ہے؟ کی ہوتا ہے؟ شیر جانور نہیں ہوتا، شیر یسوع والا شیر. سب کہیں گے ہاللویا. زور سے کہیں گے ہاللویا. وہ شیر جو روح القدس سے بھرا ہوا ہو، وہ شیر جو بحر گلشن کو دو حصے کر دیتا ہے، وہ شیر. ہاللویا ہاللویا. میں شیر کی بات کر رہا ہوں جو اندھے برتمائی کو کہتا ہے چل بھی نہ ہو رہا. میں شیر کی بات کر رہا ہوں. امپاسبل کا، ناممکن کا. وہی قوت، وہی روح القدس ہمارے اندر ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں، روح القدس والے لوگ آج بیٹھے ہوئے ہیں ہیکل کے دروازے پر ایسے بٹھائے گئے جیسے جنم کا لنگڑا. یہ سچویشن ہے ہمارا. رسالت سے باہر آئے، آپ کے لیے وہ جگہ نہیں ہے. سب کہیں ہاللویا ہاللویا. دشمن کے سامنے کھڑے ہو، مقابلہ کرنا سیکھیں. حالات کے سامنے کھڑے ہو، مقابلہ کرنا سیکھیں. ہاللویا. پہلے یہ کہیں کہ خدا روح القدس کی قوت پہ ہوتا ہے. سب کھڑے ہو گئے، سب کھڑے ہو گئے. یہ بچوں والے پیچھے بیٹھا تھا. سب کھڑے ہو گئے، اپنے قدموں پر کھڑے ہو. تھینک یو جیسس. یہ بات میں رکھے جانا. کھڑے ہو گئے، سب کھڑے ہو گئے. اپنے ہاتھ اٹھا. اتنا سمجھانے کے باوجود بھی ہم وہی کام کرتے ہیں جو ہمارے ذہن ہمارا دل کرتا ہے. تھینک یو جیسس. ہاللویا. آئیں دعا کریں، آئیں دعا کریں.